Welcome to JF Urdu Stories. The Greatest Treasure. पीटर अपने घर में अकेला रहता था। उसके मम्मा पापा बचपन में ही फौत हो गए थे। वो बहुत अकेला था और अपने तमाम कामकाज भी खुद करता था और स्कूल में भी नहीं पढ़ता था, बल्कि वो तो अपने घर के कामकाज में लगा रहता, फिर मेहनत मजदूरी करने जाता और उसके बाद थक हार कर घर आकर अपने काम कर कर सो जाता। पीटर के हाथ एक दिन एक खजाने का नक्शा लगा। पीटर ने उसको पढ़ने की कोशिश की तो उसको समझ ना आई। फिर उसने अपनी किताबें निकाली, उसमें से उसने देख देख के नक्शे को समझने की कोशिश की तो उसे सब समझ आ गया कि बहुत दूर पहाड़ों के ऊपर से गुजर के एक वादी में जाकर पानी में से गुजर कर उसको एक ख़जाना मिलेगा, और वो इतना ज़्यादा ख़जाना है कि वो अपनी पूरी ज़िंदगी भी उस ख़जाने के साथ गुजर बसर कर सकता है बहुत आसानी से, और उसके बाद उसे कोई मेहनत मजदूरी भी नहीं करनी पड़ेगी और वो किसी अच्छे से स्कूल में भी पढ़ सकता है, अपने घर में बहुत सारे मुलाजिम भी रख सकता है। पीटर ने ये सब सोचा और वो चल पड़ा। जैसे ही वो बाहर निकला तो उसने देखा कि सब लोग अपने अपने काम में मसरूफ़ हैं। वो चलता रहा बगैर किसी को बताए। वो चलता चलता घने जंगल में पहुंचा। घने जंगल में पहुंचने के बाद उसका सामना एक बब्बर शेर से हुआ। बब्बर शेर बहुत ज़्यादा ताकतवर दिख रहा था। पीटर आगे बढ़ा और उसने बब्बर शेर से कहा, ए बब्बर शेर, तू तो बहुत ताकतवर है और दिखने में भी ताकतवर है। मैं तो तुझे देखते साथ ही ये समझ गया कि मेरा खजाना ढूंढने में तू मेरी मदद जरूर करेगा। तो क्या तू मेरे साथ चलेगा बुलंद पहाड़ों पर और मुश्किलात का सामना करके खजाना ढूंढने, ताकि फिर हम अपनी पूरी जिंदगी आसानी से गुजार सकें। बब्बर शेर ने जब पीटर की सारी बात सुनी तो उसने हाँ कर दी। उसने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारे साथ खजाने की तलाश के लिए जरूर चलूंगा और मैं वाकई बहुत ज्यादा ताकतवर और बहादुर हूँ और निडर भी। मैं बहुत ज्यादा मुश्किलात का सामना आसानी से कर सकता हूँ। मैं बहुत बुलंद हौसला हूँ और मैं तुम्हारी पूरी मदद करूंगा ताकि तुम अपनी पूरी जिंदगी आसानी से गुजार सको। फिर वो चलने लगे। पहले पीटर अकेला था, अब वो दो हो गए क्योंकि उसके साथ बब्बर शेर भी मिल गया था। फिर वो चलते रहे घने अंधेरे जंगल में पहुंचे। पहले तो पीटर बहुत ज़्यादा डर गया, लेकिन बाद में जब उसको याद आया कि बब्बर शेर तो उसके साथ है तो वो बहुत ज़्यादा खुश हो गया और निडर होकर आगे बढ़ने लगा। वो बब्बर शेर के साथ साथ आगे बढ़ता रहा। फिर जब वो आगे बढ़े तो पीटर की नज़र एक अकाब पर पड़ी। वो बहुत ज़्यादा तेज़ निगाह वाला था। जब पीटर ने उसके बारे में सोचा तो पीटर ने कहा, अगर ये अकाब मेरे साथ मिल जाए तो ख़जाना ढूंढने में ये अपनी तेज़ नज़र से हमें बता देगा कि ख़तरा किधर है और हम आसानी से उससे बच जाएंगे और ख़जाना हमारे हाथ लग जाएगा। तो उन्होंने ऐसे ही किया। उकाब बुलंद चट्टान पर बैठा हुआ था तो पीटर ने उससे पूछा, क्या तुम तुम खजाना ढूंढने में हमारी मदद करोगे? तुम तो बहुत तेज निगाह रखते हो। तुम खतरे को दूर से ही भांप लोगे और हमें बता दोगे, और बब्बर शेर और मैं मिलकर उसका सामना कर लेंगे। तो उकाब ने सोचने के बाद फौरन हाँ कर दी और फिर वो चल पड़े। उकाब बहुत ऊंचा उड़ता पहले से मौजूद चीज़ों के बारे में बब्बर शेर और पीटर को बता देता और वो आसानी से उस रास्ते से गुजरते रहते। फिर वो चट्टानों पर चढ़े, पहाड़ों को पार किया और फिर आगे बढ़े। जैसे ही वो आगे बढ़े
تو وہ صحرا میں پہنچ چکے تھے۔ جب وہ صحرا میں پہنچے تو ان کے لیے چلنا بہت زیادہ مشکل ہو رہا تھا۔ انہوں نے کہا کہ اب ہم کیا کریں؟ تو ان پیٹر کو یاد آیا کہ صحرا میں چلنے کے لیے ہمیں تو کسی اونٹ کی ضرورت ہے جو کہ ہمیں اپنے اوپر بٹھا کر یہ صحرا پار کروا دے۔ پھر وہ دیکھنے لگے، اچانک ان کو ایک بڑا سا اونٹ نظر آ گیا۔ جیسے ہی وہ اونٹ انہوں نے دیکھا تو پیٹر نے اونٹ سے کہا، اے اونٹ، کیا تم خزانہ تلاش کرنے میں ہماری مدد کرو گے؟ تو اونٹ فوراً راضی ہو گیا، وہ تو بہت اچھا تھا۔ اس نے ببر شیر، عقاب اور پیٹر کو اپنے اوپر بٹھایا اور آرام سکون سے صحرا پار کرا دیا۔ اب آگے بہت زیادہ ٹھنڈا علاقہ تھا۔ پیٹر نے سوچا کاش کوئی بھیڑ مجھے مل جائے تاکہ ہم اسے ساتھ لے لیں اور ہم اس ٹھنڈ سے بچ سکیں۔ جیسے ہی پیٹر نے دیکھا تو سامنے ایک بھیڑ کھڑی تھی۔ پیٹر نے کہا، اللہ تیرا شکر ہے۔ اور پیٹر نے بھیڑ سے کہا، ہم خزانے کی تلاش میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ دیکھو، میں پہلے اکیلا تھا، اب ہم اتنے زیادہ لوگ ہو گئے ہیں۔ کیا تم بھی چلو گی ہمارے ساتھ تاکہ تم ہمیں سردی سے بچا سکو؟ تو بھیڑ جلدی جلدی راضی ہو گئی اور ان کے ساتھ چل پڑی۔ جیسے ہی وہ آگے بڑھ رہے تھے، سردی بڑھتی جا رہی تھی۔ تو پیٹر اور ببر شیر اور کیمل سب بھیڑ کے ساتھ لپٹ گئے اور پھر ایسے ہی آرام سکون سے تھوڑی جگہ آرام کیا تاکہ بھیڑ کی کھال ان کو گرمی دے سکے۔ بھیڑ کی اون سے ان کو جب آرام آیا تو وہ چلنے لگے اور اب ٹھنڈ بھی کافی کم ہو گئی تھی۔ اب وہ پہنچے ایک سمندر پر۔ سمندر کو پار کرنے کے لیے ان کے پاس کشتی نہ تھی۔ اب پیٹر نے سوچا اب ہم کیا کریں؟ تو اچانک ایک ٹرٹل سامنے آ گیا۔ پیٹر نے اس سے پوچھا، اے پیارے ٹرٹل، کیا تم اس سمندر کو پار کرنے میں ہماری مدد کرو گے؟ تو ٹرٹل نے کہا، کیوں نہیں، میں تمہاری ضرور مدد کروں گا۔ اور پھر ٹرٹل کے اوپر سب بیٹھ کر سمندر کو پار کرنے لگے اور دوسرے کنارے پر پہنچ گئے۔ اب پیٹر کو یاد آیا کہ خزانے والی جگہ بہت زیادہ قریب ہے۔ وہ تو سمندر کو پار کرنے کے بعد آگے جنگل میں ہے۔ وہ بہت خوش ہو گیا اور اس نے اپنے تمام ساتھیوں کو بھی بتایا۔ جیسے ہی انہوں نے وہ سمندر پار کیا تو انہوں نے دیکھا کہ آگے درخت پر ایک الو بیٹھا ہے۔ الو کو دیکھ کر سب لوگ رک گئے تو الو نے خود ہی بولنا شروع کر دیا، اے پیٹر، تو نے خزانہ پا لیا۔ تو پیٹر بہت زیادہ حیران ہو گیا۔ وہ ادھر ادھر دیکھنے لگا کہ خزانہ کدھر ہے۔ بھیڑ بھی دیکھنے لگی، کیمل بھی دیکھنے لگا، ٹرٹل بھی دیکھنے لگا، عقاب بھی اپنی تیز آنکھوں سے دیکھنے لگا، ببر شیر بھی ادھر ادھر دیکھ رہا تھا، دھاڑ رہا تھا کہ خزانہ مل گیا، خزانہ کدھر ہے۔ لیکن جب آؤل نے ان کو کہا کہ میری بات دھیان سے سنو، تو تب سب لوگ اطمینان سے کھڑے ہو گئے اور پھر آؤل نے یعنی کہ الو نے ان کو بتایا کہ یہاں کوئی خزانہ موجود نہیں ہے۔ سب سے بڑا خزانہ جو کہ تم لوگوں نے ایک دوسرے کے ساتھ رہ کر، ایک دوسرے کا ساتھ دے کر ایک دوسرے کو پا لیا ہے، یعنی کہ تم لوگوں کے اندر اتنا زیادہ بھائی چارہ اور اتحاد ہے کہ یہ دوستی ہی سب سے بڑا خزانہ ہے جو کہ تم لوگوں نے پا لی ہے۔ پہلے پیٹر اکیلا تھا، پھر تم لوگ سارے دوست بن گئے، تو دوستی ہی سب سے بڑا خزانہ ہے۔ اب دیکھو تم سارے ایک دوسرے کے ساتھ ہو۔ تو تمام لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کر خوش ہو گئے اور واپسی کے راستے پر چل پڑے، کیونکہ اب وہ بہت گہرے دوست بن گئے تھے اور اب ان کی زندگی بہت ہنسی خوشی گزرنے والی تھی۔ تو پھر ملیں گے اگلی سٹوری میں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا اور میرا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔ جے ایف اردو سٹوریز۔